گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارتی غاصب حکومت اپنے زیر تسلط جموں کشمیر میں آزادی کی مقدس اور ہمگیر تحریک نہ دبان واسطے اپنا ترکش کو ہر تیر آزما رہی ہے۔ نہتہ عوام کے خلاف چھاپا، محاصرہ، گرفتاری، قید و بند کی صعوبت، مکانہ اور جائیداد کی ضبطی، چادر تے چار دیواری کا تقدس کی پامالی اٹھ ہر تیڑا کو معمول ہے۔ غاصب بھارتی فوج بے تقصیر لوکوں ور پیلٹ اور بلٹ کو استعمال کر کے تھک چکی ہے۔ بھارت کشمیریاں نہ سزا دینے واسطے ریاستی دہشت گردی نہ سرکاری پالیسی کا طور پر استعمال کر رہی ہے۔ 5 اگست 2019 تو اون توڑی غاصب بھارتی فوج نے 845 بے گناہ کشمیری شہید، 22,490 گرفتار، 2,399 تو زیادہ ور تشدد کی ہوا ہے۔ دوجے پاس ہے بھارت کشمیر میں تہذیبی طور پر لوکاں نے تباہ کرنے کی کوششاں میں مصروف ہے۔ ان کا مذہبی معاملات میں مداخلت کی جا رہی ہے، انہ پر ہندوتوا ایجنڈوں مسلط کی جا رہی ہے، لیکن اتنا ظلم اور قتل و غارت گری کو بازار گرم کر کے بھی ہندوستان کشمیری آزادی پسند عوام کا ہمالیائی جذبہ نہ کمزور کرنا ناکام ہو گیا ہے۔ بہادر و غیور کشمیری حریت پسند گزشتہ 74 ورنیاں تو برہمن سامراج کا پنجہ استبداد تو خلاصی حاصل کرنے واسطے مسلح قابض بھارتی افواج نال برسرے بیکار ہے۔ ایک پاسے دہشت گرد بھارتی فوجی جدید اور مہلک اسرائیلی اسلحہ تان کے کھڑے آئے تو دوجے پاسے نہتہ کشمیری ہاتھوں میں پتھر لے کے ان کو مقابلہ کر رہے ہیں۔ اتنا جبر کے باوجود ان کا پائے استقلال میں ذرا برابر کمی نہیں آئی، بلکہ ہر چڑھتا دین کے نال ان کا ایمانی جذبات و احساسات ماں پارو بادو اتو جا رہے ہیں۔ ان کا دل ماں بھارت کے تئیں نفرت اور انتقامی جذب و پروان چڑھ رہا ہے۔ البتہ یو اقوام متحدہ اور انصاف پسند دنیا کی غفلت اور بے حسی کو نتیجہ ہے کہ بھارت نہ اپنا ظلم و جبر نہ جاری رکھن کو حوصلہ مل رہا ہے۔ یہ اقوام متحدہ کی منصبی اور اخلاقی ذمہ داری ہے کہ وہ بھارت کا قاتل ہتھا نہ روکن ماں اپنا عملی کردار ادا کرے۔